السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. صدق الله مولانا العلي العظيم. معزز علماء کرام، طلباء عزیز، بزرگوں اور بھائیوں، اور جہاں تک یہ آواز پہنچ رہی ہے ہماری مائیں اور بہنیں، آج ساڑھے چودہ سو سال گزر چکے ہیں دین محمدی کے دنیا میں آئے ہوئے، لیکن الحمدللہ ثم الحمدللہ یہ دین اپنی اصلی شکل و صورت میں پوری دنیا میں موجود ہے، اور ہزار کوششوں کے باوجود ایسا نہیں ہو سکا کہ وہ دین جسے سرور عالم خاتم النبیین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم لے کر آئے تھے، وہ بالکل ہی بگڑ جاتا، محرف ہو جاتا، تبدیلی ہو جاتی، ایسا ممکن نہیں ہو سکا، اور قیامت تک بھی ایسا نہیں ہو سکے گا. سرور عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت میں ایک جماعت حق پر قائم رہے گی، لا يضرهم من خذلهم، اس جماعت کو لوگ ذلیل کرنے کی کوشش کریں گے اور دین کو بگاڑنے کی کوشش کریں گے، لیکن وہ اس میں کامیاب نہیں ہو پائیں گے. ہم نے جو یہ کہا کہ ساڑھے چودہ سو سال پہلے ابھی 1446 چل رہا ہے، اور یہ ہجرت کا سال ہے، اور ہجرت سے بھی 13 سال پہلے قرآن پاک کا نزول شروع ہوا، تو آپ یوں سمجھئے کہ 1458 سال اس دین کو آئے ہوئے ہو چکے. بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں
کہ یہ جو مدت ہے یہ دین اسلام کی آنے کی مدت ہے کہ دین اسلام تو ایک نیا دین ہے 1400-1500 سال پہلے آیا ہوا ہے اور دیگر ادیان عیسوی ہوں موسوی ہوں داؤدی ہوں ابراہیمی ہوں یا اور کوئی ہوں جو آج کہے جاتے ہیں یہ قدیم ہیں پرانے ہیں بہت سے لوگوں کا ایسا دعویٰ ہے سوچنا ہے سمجھنا ہے حالانکہ یہ بات واقعے کے خلاف ہے ہمارا ماننا یہ ہے کہ دین اسلام اسی وقت سے دنیا میں لایا گیا جب اس دنیا میں سب سے پہلے انسان سیدنا حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا نزول ہوا اور اس کی دلیل یہ ہے کہ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا جس وقت حضرت آدم علیہ السلام کو دنیا میں اتارا جا رہا تھا اس وقت اللہ تعالیٰ نے فرمایا قُلْ نَهْبِقُوا مِنْهَا جَمِيعًا فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدًى فَمَنْ تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ ہم نے کہا کہ چلو سب کے سب تم دنیا میں اتر جاؤ یعنی آدم علیہ السلام اپنی ذریت کے ساتھ دنیا میں بھیجے جا رہے ہیں اور پھر ان سے کہا جا رہا ہے کہ میری طرف سے جب ہدایتیں آئیں گی رہنمائی آئے گی تعلیمات آئیں گی وحی کی شکل میں فمن تبع ہدایا تو جو میری ہدایت کی پیروی کرے گا فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون انہیں نہ کوئی غم ہے نہ کوئی خطرہ ہے نہ کوئی ڈر ہے تو یہ جو فَإِمَّا يَاتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى ہے یہی تو اسلامی ہدایت ہے جو آدم علیہ السلام کے زمانے سے شروع ہوئی اور پھر اس میں حسب مصلحت حسب ضرورت احکامات دیے جاتے رہے ہر نبی حقیقت میں دین اسلام کا پیروکار رہا ہے اور اسی اسلام کا تسلسل ہے جو ہمارے اور آپ کے سردار خاتم النبیین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو عطا کیا گیا ہے تو آپ سے اسلام شروع نہیں ہوا ہے آپ پر اسلام مکمل ہوا ہے یہ بات ہم سب کو ذہن نشین کرنی ہے اسلام کی ابتدا نہیں ہوئی ہے دین محمدی پر اسلام کی تکمیل ہوئی ہے دین محمدی پر چنانچہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا آج میں نے اپنا دین تم پر تمہارا دین تم پر مکمل کر دیا اور میری طرف سے جو نعمت عطا کی جانی تھی وہ تام کر دی اور اب میں تم سے صرف اور صرف اور صرف اسلام سے راضی ہوں اس کے علاوہ کسی اور دین سے راضی نہیں ہوں تو یہ جو دین محمدی ہے جو اسلام کا مکمل ورژن ہے انگریزی میں کہیے اپ ڈیٹ شدہ اسلام ہے آخری
کہ اب اس میں کوئی انگلی رکھنے کی گنجائش نہیں ہے. یہ دین آج تک اور قیامت تک اپنی اصلی شکل و صورت میں باقی کیوں ہے اور کیوں رہے گا؟ یہ بڑا سوال ہے. دیگر ادیان بدل گئے، تحریف ہو گئی، تبدیلی ہو گئی، اور ان کے نام لینے والے خود اس بات کے معترف ہیں کہ ہمارا سرمایہ اور ہمارا اساسہ جو ہمیں پیغمبروں سے ملا تھا اس کی ہم پوری طرح حفاظت نہیں کر سکے، خود معترف ہیں. مگر اسلام الحمدللہ باقی ہے، موجود ہے، تبدیلی سے محفوظ ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی بنیاد کیا ہے؟ تو اس کی وجہ میرے بھائیوں یہ ہے کہ اس دین محمدی کے لیے جو رہنما منشور عطا ہوا قرآن مقدس کی شکل میں، اللہ تعالی نے خود اس کی حفاظت کا وعدہ لے لیا ہے. اور جب منشور قرآنی محفوظ ہے تو اب دین محمدی بھی محفوظ ہے. دنیا کی کوئی طاقت اسے ختم نہیں کر سکتی. قرآن محفوظ ہے تو اسلام محفوظ ہے، قرآن باقی ہے تو اسلام باقی ہے، قرآن موجود ہے تو اسلام موجود ہے. اللہ تعالی نے اسباب کے درجے میں انتظامات فرمائے ناقابل یقین انتظامات ہیں کہ یہ 30 پارے کا قرآن چھوٹے چھوٹے بچوں کے سینوں میں پورا کا پورا محفوظ ہو جاتا ہے. کمال ہے. ابھی چند سال پہلے کی بات ہے، نجیب آباد میں مجھے بلایا گیا، 7 سال کا بچہ اور اس نے چند مہینوں میں پورا قرآن حفظ کر لیا، پکا یاد. 7 سال کا بچہ. اور ایسی کتنی مثالیں پیش کی جا سکتی ہیں. کسی بھی مذہب کی کتاب کو پڑھنے والے اتنی بڑی تعداد میں نہیں ہیں جتنے کہ قرآن کے ماننے والے قرآن کو پڑھتے ہیں اور لوگوں کو پڑھاتے ہیں. پہلی قوموں میں کیا تھا کہ مونوپولی بنا رکھی تھی، آج بھی ہے، چند لوگ پڑھنے والے ہیں بس، سب نہیں پڑھنے والے. اب جب چند لوگ ہیں تو اگر وہ بدل بھی دیں تو دوسروں کو کیا پتہ چلے؟ پتہ تو جب چلتا جب ہمیں بھی پتہ ہوتا تو ہم کہتے ہیں کہ ہاں بھئی یہ ایسا نہیں ایسا ہے. اور جب مونوپولی بنی ہوئی ہے کہ چند لوگ پڑھیں گے، چند خاندان والے پڑھیں گے، چند برادری والے پڑھیں گے، دوسرے لوگ پڑھیں گے ہی نہیں، تو وہ لفافے دے کے کچھ بھی بدل دے. یہ ہوتا تھا؟ سرور عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے مدینہ منورہ تشریف لانے کے بعد وہاں جو اطراف میں یہودی قبائل آباد تھے ان کی کتاب تھی توریت، اور اس توریت میں اصل حکم تو یہ لکھا ہوا تھا
کہ اگر کوئی لڑکا لڑکی بدکاری میں مبتلا ہو جائے پکڑا جائے تو اس کو رجم کیا جائے، یعنی برملا میدان میں لا کر پتھروں سے مارو کہ مر جائے، اس کو کہتے ہیں رجم۔ یہ حکم تھا۔ تو ان کے جو سرمایہ دار تھے، بڑے لوگ تھے، ان میں یہ واقعات پیش آنے لگے، تو جو ان کے مفتی تھے، قاضی تھے، یہ سرمایہ دار ان کو لفافے پکڑا دیتے اور سزا معاف کرا لیتے، اور اگر کوئی غریب آدمی پکڑا جاتا اس کو رجم کر دیتے۔ تو معاشرے میں انتشار پیدا ہوا کہ بھئی یہ کیا بات ہے، دین تو سب کے لیے برابر ہے، جرم اس نے کیا تو اس کی سزا نہیں ہے اور اس نے کیا تو اس کی سزا ہے، یہ کیسے چلے گا؟ تو ان کے جو مذہبی لوگ تھے انہوں نے اکٹھے ہو کر پنچایت کی، اور بجائے رجم کے یہ سزا تجویز کی کہ بھئی اگر پکڑے جائے تو ان کا منہ کالا کر کے اور گدھے پہ بٹھا کے جلوس نکال دو، سارے محلے میں پھرا دو ٹم ٹم پہ۔ بہرحال تھی یہ بے عزتی کی بات، اور جس کا ایک مرتبہ منہ کالا ہو گیا تو کب تک اسے یاد کیا جاتا تھا کہ بھائی فلانے کا منہ کالا ہوا تھا اور ٹم ٹم پہ اور گدھے پہ بٹھایا گیا تھا اور تالی پیٹی تھی۔ اب حضور تشریف لے آئے، اور ایک واقعہ اس طرح کا پیش آیا، تو انہوں نے سوچا کہ اسلام مذہب تو بڑا رحم دلی کا مذہب ہے، ایسا کرو کہ یہ مقدمہ حضور کی خدمت میں لے جاؤ تو ہو سکتا ہے کہ کچھ ہلکا حکم ہو تو ہماری بھی جان بچ جائے گی اور یہ بے عزتی بھی نہیں ہوگی۔ اب پہنچ گئے مقدمہ لے کے، پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا کہ کیا یہ بہتر نہیں ہے کہ تمہاری کتاب میں جو حکم لکھا ہے وہی میں جاری کر دوں؟ اب اس کا کیسے انکار کرتے؟ کیا اچھا ٹھیک ہے، حضرت نے فرمایا بلاؤ، توریت کو بلاؤ، توریت پڑھنے والے کو بلاؤ۔ چنانچہ توریت لائی گئی، اور پڑھنے والا ایک آدمی تھا، اس کا نام تھا ابن سوریا، وہ بھی آیا، کیونکہ عبرانی زبان میں تھی، صحابہ تو جانتے نہیں۔ اس نے کیا حرکت کی کہ ایسے ہاتھ رکھ دیا بیچ میں، اور ادھر سے بھی پڑھے اور ادھر سے بھی پڑھے، اور ہاتھ کے نیچے جو ہے وہ نہیں پڑھتا، اور یہ ظاہر کرنے کی کوشش کہ توریت میں تو رنگ رجم کا اور سنگساری کا کوئی مسئلہ ہے نہیں۔ تو حضرت عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالی عنہ جو بڑے یہودی عالم تھے اور بعد میں اسلام سے مشرف ہوئے، وہ وہاں مجلس میں موجود تھے، انہوں نے عرض کیا کہ حضرت اس سے کہیے ہاتھ اٹھا کے پڑھے ذرا۔ اب جو ہاتھ اٹھا کے پڑھا تو وہاں وہ آیت موجود تھی توریت میں جس میں سنگساری کا ذکر ہے، تو آپ نے ان پر سنگساری کا آرڈر جاری کیا۔ انہی کے کتاب کے حکم کے موافق، یہ ایک مثال ہے، یہ تو پکڑی گئی غلطی کہ وہاں عبداللہ ابن سلام رضی اللہ عنہ موجود تھے، اس لیے پکڑی گئی غلطی، ورنہ اپنے لوگوں کو کیا پٹی پڑھا دیں کہ اصل کتاب میں کیا ہے بتا دیں کیا، کیونکہ سب پڑھے میں ہے ہی نہیں۔ یہ اصل بنیاد بنی ہے ان کی کتابوں میں تحریف کی۔ ہمارے ہاں بھی ایسا ہی ہوا ہے، جو ہمارے آس پاس لوگ رہتے ہیں ان کے اندر بھی جو بگاڑ آیا اس وجہ سے کہ ان کے مذہب کے جاننے والے ایک خاص طبقے تک محدود تھے، سب نہیں پڑھ سکتے، نہ پڑھا سکتے نہ پڑھ سکتے، ایک خاص برادری ہے وہ پڑھے گی، سارے مذہبی کام وہ کرے گی۔ اب وہ عدل دے بدل دے
تبدیل کر دے تحریف کر دے کسی کو کیا پتا کیونکہ کوئی پڑھ ہی نہیں رہا لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ انتظام فرمایا کہ علم دین پڑھنے پر کسی کے لیے کوئی پابندی نہیں ہے کالا ہو گورا ہو عربی ہو عجمی ہو انڈین ہو افریقی ہو ایشین ہو امریکی ہو آسٹریلیا کا رہنے والا روس کا رہنے والا قرآن پڑھنے پر کوئی پابندی نہیں کوئی خاندان خاص نہیں کوئی زبان بولنے والا خاص نہیں سب پڑھ سکتے ہیں سب حافظ بن سکتے ہیں سب عالم بن سکتے ہیں کوئی پابندی نہیں بلکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ بہت سے غیر عرب علم دین کے پڑھنے میں پڑھانے میں باقی رکھنے میں اشاعت میں بہت سے عربوں سے آگے نکل گئے حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ مکہ مدینہ کے رہنے والے نہیں تھے بخارا کے زبان بھی الگ حضرت امام مسلم رحمت اللہ علیہ حضرت امام ابو داود رحمت اللہ علیہ حضرت امام ترمذی رحمت اللہ علیہ یہ سارے بڑے بڑے علماء بڑے بڑے محدثین اور بڑے بڑے فقہا سب غیر عرب ہیں جو آج ہم فقہا کی کتابیں پڑھتے ہیں اکثر لکھنے والے عجمی ہیں تو یہ نہیں کہ بھئی عربی پڑھے گا یا حضور کے خاندان سے تعلق رکھنے والا ہو تو پڑھے گا اور کوئی پڑھ نہیں سکتا سب پڑھیں گے کوئی پابندی نہیں کوئی اس میں اونچ نیچ نہیں اور بہت اچھا پڑھتے ہیں ماشاءاللہ ایک جگہ ہمارا جانا ہوا وسطی امریکہ کے ایک ملک میں عشاء کی نماز میں ایک کالے نوجوان نے کالی رنگت کا نوجوان اس نے جو قرآت کی ہے اتنی شاندار اور بہترین قرآت کی کہ آج تک اس کی مٹھاس محسوس ہوتی اتنی دور کا رہنے والا قرآن پڑھا ہے یاد کر رہا ہے معانی کو جان رہا ہے مسائل کو سیکھ رہا ہے یہ اس دین محمدی کا امتیاز ہے جو کسی دین میں نہیں پایا جاتا ہے آپ تلاش کر کے دیکھ لیجئے کیا ان کی مذہبی کتاب کے پڑھنے والے کتنے لوگ ہیں اپنے آس پاس کا جائزہ لے لیجئے آپ میرے خیال میں چند اشلوک پڑھنے والے بھی آپ کو مشکل سے ملیں گے پوری کتاب تو چھوڑیے کتنے ایسے ہوں گے جنہوں نے پوری زندگی گزار دی ہوگی اپنی مذہبی کتاب کو دیکھا بھی نہیں ہوگا لیکن الحمدللہ ہم لوگ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ توفیق بخشی کیسے ہی گیا گزرا مسلمان کیوں نہ ہو قرآن سے وہ کسی نہ کسی درجے میں وابستہ ہے قرآن کو اپنے سینے میں محفوظ کرنا چاہتا ہے کم سے کم اتنا تو پڑھتا ہی ہے جس سے نماز درست ہو جائے کوئی بہت ہی بد نصیب ہوگا جسے سورہ فاتحہ اور قل ہو اللہ بھی یاد نہ ہو ایسے لوگ آپ کو مسلمانوں میں کم ملیں تو یہ ہمارے دین کی خصوصیت ہے کہ ہمیں جو منشور عطا ہوا اور ہمیں جو دستور عطا ہوا اور ہمارے لیے جو کتاب ہدایت اللہ تعالیٰ نے منتخب فرمائی وہ ہمارے پاس جو کی تو موجود ہے اور اس کی تدبیر اللہ تعالیٰ نے یہ فرمائی کہ یہ ہمارے
لوگوں کے سینوں میں اللہ نے محفوظ کر دی. اگر صرف کتابی شکل میں ہوتی کہ بھائی لکھی ہوئی ہے تو دنیا سے کتاب ختم ہو جاتی، قرآن ختم ہو جاتا. اگر کیسٹ کی شکل میں ہوتی کیسٹ ختم ہو جاتی، قرآن ختم ہو جاتا. اور کسی شکل میں ہوتی تو وہ شکل ختم ہوتی تو قرآن مٹ جاتا. لیکن اللہ تعالیٰ نے انسانوں کے سینوں کو اس کی حفاظت کی جگہ بنایا ہے. جب تک انسانوں کے سینے موجود ہیں اللہ کی یہ کتاب بھی جو کہ تو موجود رہے اور پڑھی اور پڑھائی جاتی رہے اور کوئی بدل نہیں پائے گا. اور جب قرآن موجود رہے گا تو دین بھی موجود رہے گا، حق اور باطل کا امتیاز ہوتا رہے گا. باطل عقائد مٹائے جاتے رہیں گے اور حق کو بلند کیا جاتا رہے گا، حق کا بول بالا ہوتا رہے گا اس قرآن پاک کے ذریعے سے. ہم لوگوں کو اندازہ نہیں ہے کہ یہ کتنی زبردست کتاب ہے. تجربہ ہے، چیلنج ہے. کوئی آدمی ادنا درجے کے شرک میں مبتلا ہو اور وہ قرآن پاک کو معانی کے ساتھ پڑھنا شروع کر دے، ترجمے کے ساتھ، معتبر ترجمہ، انشاءاللہ چند دن نہیں گزریں گے کہ یہ شرک کے عناصر، شرک کے جراثیم اس کے ذہن و دماغ سے ایسے صاف ہو جائیں گے جیسے صابن لگانے سے کپڑے کا میل صاف ہو جاتا ہے. اللہ نے اس کتاب میں یہ تاثیر رکھی کہ یہ حق کو ثابت کرنے والی اور باطل باتوں کو مٹانے والی کتاب. تبارک الذی نزل الفرقان، اس کا لقب ہے الفرقان، یعنی الفارق بین الحق والباطل، حق اور باطل میں امتیاز کرنے والی کتاب. جو اس سے وابستہ رہے گا وہ حق پر جیے گا، حق پر مرے گا انشاءاللہ. اور جو قرآن سے دور ہوگا، قرآن سے وابستگی نہیں رکھے گا، وہ اسی اعتبار سے دین سے دور ہوتا چلا جائے گا. یہ بھی تجربہ ہے. اس لیے ہم سب کی، میرے بھائیوں، ذمہ داری ہے کہ ہم خود بھی قرآن پڑھیں، بچوں کو قرآن پڑھائیں، بچیوں کو قرآن پڑھائیں، اپنے ماتحتوں کو قرآن پڑھائیں. حافظ بنائیں تو بہت اچھی بات ہے، عالم بنائیں اور اچھی بات ہے، لیکن کم از کم ناظرہ تو ضروری پڑھائیں. اور ناظرہ بھی روا روی میں نہیں کہ بس بیگار ٹال دی، بلکہ قرآن کو قرآن کے طریقے پہ پڑھوائیں. قرآن ایسا نہیں ہے کہ آپ جیسے چاہیں پڑھ لیں، اس کے پڑھنے کے طریقے. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ جو حرف جس مخرج سے نکلنا ہے اسی مخرج سے نکالا جائے. کئی الفاظ ایسے آتے ہیں جن کے مخرج میں تھوڑا تھوڑا فرق ہوتا ہے، جیسے زا، زال، ضاد، ضا. یہ چار الفاظ ہیں، زا، زال، ضاد، ضا. اب اس کے لیے ہمیں مشق کرنی پڑے گی، تب فرق ہوگا.
اور اگر مش نہیں کی تو بس دعات کو زا پڑھ دیں گے، زا کو دعات پڑھ دیں گے، اور حق نہیں ادا ہوگا قرآن کی قرآت کا. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ہر پڑھنے والا قرآن کے ہر حرف کو اس کے مخرج سے نکالے. مخرج کو نکالنے کے لیے مشق کرنی پڑے گی، تمرین کرنی پڑے گی. ہمارے ہاں جو نورانی قاعدہ پڑھا جاتا ہے اس میں اس پر بہت زور ہوتا ہے کہ بچہ ہر حرف اپنے مخرج سے نکالنے کا عادی بن جائے. اس کے بعد یہ ہے کہ آپ اگر کوئی عربی عبارت پڑھ رہے ہیں قرآن کے علاوہ تو آپ رواں پڑھ سکتے ہیں، حروف اپنے مخرج سے نکلیں پڑھتے چلے جائیں، لیکن جب قرآن پڑھا جائے گا تو جہاں را کو پر کرنا ہے وہاں را پر کرنی پڑے گی، باریک کرنی ہے تو باریک پڑھنی پڑے گی. اللہ کا لام کہیں پر پڑھا جائے گا کہیں باریک پڑھا جائے گا، کہیں غنہ ہوگا کہیں ادغام ہوگا کہیں اخفا ہوگا کہیں مد ہوگا، مد کہیں زیادہ کھینچے گا کہیں کم کھینچے گا. یہ سب قواعد کے ساتھ قرآن پڑھنا یہ اصل میں پڑھنا ہے، یہ نہیں کہ بیگار ٹال دو بس پڑھے چلے جاؤ. اب معروف پڑھنا ہے، مجہول نہیں پڑھنا. اس کی بچپن سے مشق ہونی چاہیے. اگر ہمیں اچھے استاد نے پڑھایا اور بچپن میں ہماری مشق ہو گئی اور ہم صحیح قرآن پڑھنے والے بن گئے، اب ہم مرتے دم تک انشاءاللہ صحیح پڑھتے رہیں. یہ بچپن کی جو مشق ہے اس کا اثر پوری زندگی پہ پڑتا ہے. اس لیے ہم سب یہ ارادہ کریں کہ اپنے بچوں کو بچیوں کو قرآن پاک ضرور پڑھائیں گے. کوئی بچہ بچی ہمارا قرآن پڑھنے سے محروم نہیں رہے گا. اور بھائی توفیق دے اللہ تعالی، حافظ بناؤ اور اچھی بات ہے، اور آگے بڑھاؤ، عالم دین بنے، مفتی بنے، تاکہ دنیا آخرت میں سرخ روئی کا سبب ہو، صدقہ جاریہ بنے، جنت میں رفع درجات کا ذریعہ بنے. یہ بھی ہمارا جذبہ ہونا چاہیے. تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں تبارک الذی نزل الفرقان، بابرکت ہے وہ ذات جس نے الفرقان کو تھوڑا تھوڑا کر کے اتارا. 23 سال میں حسب موقع حسب مصلحت آیات کا نزول ہوتا رہا اور اس نے الفرقان کا اثر ظاہر کیا کہ حق کو حق کہا گیا، باطل کو باطل کہا گیا. کیا مقصد تھا قرآن کے نزول کا؟ کہ اپنے بندے پر قرآن کا نزول ہوا، لِيَكُونَ لِلْعَالَمِينَ نَذِيرًا، تاکہ یہ بندہ یعنی خاتم النبیین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تمام جہان والوں کے لیے نذیر بن جائے. نذیر کا مطلب ڈرانے والے، اللہ کے عذاب سے ڈرانے والے بن جائے کہ دیکھو بھائی میں تمہیں ڈرا رہا ہوں، اگر تم قرآن پر عمل نہیں کرو گے، دین پر عمل نہیں کرو گے تو اللہ کے ہاں جانا ہے، جواب دینا ہے، حساب دینا ہے. اگر صحیح ریکارڈ تمہارا نہ رہا تو تمہیں عذاب سے کوئی بچا نہیں پائے گا. عذاب سے بچنا ہے تو آج قرآن کے مطابق، قرآنی ہدایات کے مطابق زندگی گزارنی ہے. یہ جذبہ ہمارے اندر ہونا چاہیے اور اس بات کا یقین ہونا چاہیے کہ ہم سب کو اللہ کے دربار میں حاضری دینی ہے اور کوئی چاہ کے بھی بچ نہیں پائے گا. کہ بھائی قبر سے جب اٹھایا جانے لگے تو یہ اینٹ کے بیٹھ جائے کہ میں تو نہیں جاتا، کچھ اینٹ نہیں چلے گی،
جانا ہی پڑے گا. یا وہاں جا کر کے جب عذاب کا وقت آئے تو لوگ سب معذبین جن کے خلاف فیصلہ ہو وہ دھرنا دے کے بیٹھ جائیں کہ ہم تو نہیں جاتے, دم مارنے کی کسی میں ہمت نہ ہوگی. فیصلہ جو ہوگا 100% اس کی تعمیل ہوگی. ان کے لیے اللہ کے علاوہ نہ کوئی ولی ہوگا نہ کوئی شفیع, نہ کوئی مددگار ہوگا نہ کوئی بچانے والا ہوگا. اس لیے ہمیں دنیا میں رہ کر اپنے معاملات اپنے رب سے درست کرنے ہیں اور اپنے آپ کو قرآن سے وابستہ رکھنا ہے. اسی لیے میرے بھائیوں یہ محنتیں ہو رہی ہیں. ان مدارس کی مکاتب کی قدر کیجئے اور ان کو باقی رکھنے میں ترقی دینے میں ہم سے جو بھی کردار ہو سکتا ہو تعاون ہو سکتا ہو اس میں دریغ نہ کیا جائے. اگر ہم ان کا تعاون کریں گے تو اللہ تعالی ہمارے معاون ہوں گے. ان تنصر اللہ ینصرکم, یعنی تم اللہ کے دین کی مدد کرو گے تو اللہ تمہاری مدد فرمائیں گے. اللہ تعالی اس ادارے کو خوب خوب ترقیات سے مالا مال فرمائے اور دنیا میں جتنے بھی دینی خدمت کے ادارے ہیں, تعلیمی ادارے ہیں, ملی ادارے ہیں, جماعتیں ہیں, اللہ تعالی ان سب کی حفاظت فرمائیں, ہر قسم کے شرور سے محفوظ رکھیں, ہمارے یہاں مل بیٹھنے کو بھی قبول فرمائیں, حاضری کو قبول فرمائیں. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد و آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.